امام زندان کے سکینہ پہن کر کے انہوں نے کہا بابا ملہ رائی کتھا زندان کے در کے سر گنا بسم اللہ در سواب ہوئے میرے والد مرحوم مولی غلام باس موتقلوں ملنگوں پر میں نے امین ادب دے بندے پڑھنا لے مر جو گئے خدا کرا کیسے عدیب لوگ ہیں شادی گلد وزن کرے مولی سے فرمے نے امین پھر زیادہ حق پکڑ کے اصل عدی نیر حیات یہ بھی وقت ہے لے گئی مولی سے فرمے نے امین کم نال مولا کے کوئی یہ جی گل بچی کی تھی میرے سکینہ سیدہ کا مو پچھا کی تھی نا فضا دیوارا نال تکرہ ماریا پھر رو رو کے ولی آدھی ہے جو میں کو اے پتا ہوں گا نا میں رسول کو یہ نہ کھاں میری زندگی بتا سجاد کی آواز آئی داری بھی کیا کہی اور ہاں جناب ہی تو مقدر لگے لگ رہے پھر سیدہ کا مو کے ماتم کر کے آجی کے درساں تیری بیان میں کو اکر لے گئی ہے میرے کو چھوٹے چھوٹے آتمان کے آدھی داری مدینہ نہیں شاہ میں داری گھر نہیں زندہ میں پردیس ہے میں کو سونا بابا مل رکھے آنے داری تیری قسم ہے جڑے بابا آیا نا میں بابے دنار لگی لگتا داری دراز رکھی میں اوکھا جی اب دورے سجاد داڑھا بیمارے باکر چھوٹا ہے میں قبری کی دعا کرے سا میرا میت تا میرے پھرا نار چما میں سا داری آوالا دیئے توڑے میت تی میں کس کس اکت مور لگی ہوئی ہے جون جون سیدہ دا سار میرے آن دا جی ہے نا جو لائی ہوئے جو تیرے زیرش گل بے گی توڑے ماتم دا جون جو سار میرے آن دا جی ہے نا اس وردی بھین واہ واہ بڑی پیاری گل کی تیرے برمینر حاجی صاحب آپ نے زندگی کوئی ستی ہوئے بزرگ اللہ دا لیٹی پہلی دفعہ مٹی دیتے ہیں کیوں کی انتظار چھے پہلی دفعہ ان لیٹی جو جو سار میرے آدھا گیا نا ہمیں مٹی دے سمدھی گئی ہیں امام دی آواز پیان دی سکینہ Come on.
ہوتی ہے لیکن دیا سے تو خدا جوائے آخری ویڑ بابا میں اوکھیا جنہیں شاہ جی سخت نہیں سن دے شریف شاہ جی کی شارہ سمجھا ہے اس طریقے نال بچی دے ہاتھ چھوٹ گیا اور تیری جوانی دی گلو میں بی بی زینب دی آواز پیا دی سجا تیری پھیر مر گئی ہے اور جتنے جوان بیٹھے ہو ہر جوان تے واجے میں لوگ کی تو دیکھے اور تیری جوانی دی گلو میں اتھائی سیرہ دا جناب سجا کا فرمان ہے
سلام عزیز احداث سارا مہید روز اتوار بام کام دفتر